Hello, my beautiful viewers. आई होप यू आर डूइंग वेल विद ऑल ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। आज मैं आपसे जिस टॉपिक पर बात करूँगी वो है गिले शिकवे। मैं ये देखती हूँ अपनी प्रैक्टिस में कि लोग बहुत ज़्यादा गिले शिकवे करते हैं, बहुत ज़्यादा इनसाइट जो है वो काफ़ी कम होती है। अपने बारे में तो वो हमेशा कहते हैं हमने हर कोशिश कर ली है, हम बड़े अच्छे हैं और हमें वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता जो हमें मिलना चाहिए। आप अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ा कर देखें तो आपको ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे, वो कहेंगे हम जिसके साथ अच्छा करते हैं वही हमारे साथ बहुत बुरा करता है। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगाएं कि अंदर की आँख जो है वो हम लोगों ने कितनी बंद की हुई है। जब ये गिले शिकवे होते हैं कि हमारी हर एफर्ट जो है वो रायगां जा रही है और कसूर जो है वो दूसरे शख्स का है, हम जो कन्वे कह रहे हैं वो तो रिसीव ही नहीं कर रहा वो चीज़। तो हम जिसके साथ अच्छाई करते हैं वो हमारे साथ आके बुराई कर जाता है या हमारी बात को बुरा ही समझता है। तो ये तो कोई लॉजिक वाली बात नहीं बनती। तो आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप अपने अंदर की खिड़की ज़रूर खोलें, अपने आप से सवाल ये पूछा करें कि आखिर मेरी अच्छी अटेम्प्ट्स अगर मैं वाकई करती हूँ या करता हूँ तो वो क्यों नहीं कामयाब हो रही, ये बात करेंगे। फिर ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं, पता है क्या, जैसे मेरे अपने प्रोफेशन में पेशेंट्स के साथ तो वास्ता होता है लेकिन पेशेंट्स की फैमिली के साथ भी वास्ता होता है। पेशेंट्स का तो इलाज होता है, उनकी जो सिम्टम्स होती हैं उनको तो ट्रीट करना मुश्किल ही नहीं होता, सीधा सीधा होता है कि ये भी सिम्टम्स है, ये भी सिम्टम्स है, ये भी सिम्टम्स है, डायग्नोज कर लेते हैं। जब डायग्नोज हो जाता है तो ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है। लेकिन उसके साथ साथ जो साइको पेशेंट्स होते हैं उनकी फैमिली काउंसलिंग भी करनी पड़ती है, उनकी फैमिली की काउंसलिंग भी करनी पड़ती है। और उनकी फैमिली काउंसलिंग के दौरान असल रीज़न सामने आती हैं कि कितना डिनाइल है, इनसाइट की कितनी कमी है कि वो ये वही खींचतान की वही वाली बात सामने आती है कि भाई हमने सारा कुछ कर लिया हुआ है, हम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, नतीजा नहीं मिल रहा और सारा कसूर जो है वो ज़माने का है। तो इस सोच को तब्दील करने की ज़रूरत है। आप अपने आप से पूछें कि हम अगर सारा कुछ ठीक कर रहे हैं तो हमें नतीजा ठीक क्यों नहीं मिल रहा। बड़े ये गौर करने की बात है। बहुत सारे लोग होते हैं, उनको एक सेशन में मैं बताती हूँ कि आपने ये काम करने हैं और फिर उसका आप इफेक्ट देखें। एक वीक के बाद वो कहते हैं सारा कुछ करके देख लिए, असर नहीं होता। इतनी आपको जल्दबाजी किस बात की पड़ी हुई है, जब हालात जो हैं वो एक वीक के अंदर ख़राब नहीं हुए, हालात जो हैं वो 5-10 साल के अंदर ख़राब हुए हैं। तो आपको कम से कम 4-5 महीने तो लगाने चाहिए ना। फिर ये है कि अगर आप एक अच्छी बात है, एक अच्छी आदत है तो उसको आप डेवलप कर लें। आपको इतनी इतनी क्या पड़ी हुई है कि आप कहते हैं कि भाई फ़ौरन एक वीक के अंदर अंदर हमें रिज़ल्ट मिले। अगर आपको ये कहा जाता है कि आप इस तरह बिहेव करें दूसरे के साथ, तो दूसरा अगर रिस्पॉन्स नहीं दे रहा तो थोड़ा अरसा सब्र कर लें। और वैसे भी एक अच्छी आदत आप अपना रहे हैं, आपको रिस्पॉन्स ना भी मिल रहा हो तो अपनी अपनी पर्सनैलिटी में उस पॉजिटिविटी को ऐड कर लें। हर बात में जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए। कुछ बातों का असर जो है वो वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता सामने नज़र आता है। आपको एक मैं घरेलू सी मिसाल दूंगी। अगर आप कहते हैं कि मैंने आज केक बेक करना है, आप उसकी सारी इंग्रेडिएंट्स लेकर आते हैं, आपके पास ओवन भी बड़ा ज़बरदस्त है, आपके पास उसका वो जो फॉर्म है, सांचा है, वो भी बड़ा ठीक है, आप बिल्कुल सारा कुछ रेसिपी के मुताबिक करते हैं और आप केक को ओवन में रख देते हैं और उसके बाद आप हर 5 मिनट के बाद खोल के देखते हैं बेक हुआ है कि नहीं, बेक हुआ है कि नहीं। तो क्या होगा, सारी इंग्रेडिएंट्स होने के बावजूद, ज़बरदस्त किस्म का ओवन होने के बावजूद आपका केक जो है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि आपने सब्र नहीं किया। इसको कंपाउंड इफेक्ट भी कहा जाता है कि कुछ बातों का रिज़ल्ट जो है उसके लिए आपको बाकायदा सब्र की ज़रूरत होती है और बाद में आपको वो रिज़ल्ट देखने में मिलता है। आप ये एग्ज़ाम्पल देख लें कि अगर आपने एक गोल अचीव करना है तो आप एक बीज लगाते हैं तो पौधा निकलता है ना, उस पौधे से आप दरख्त का काम फ़ौरन लेना ना की कोशिश ना करें। ये नहीं है कि पौधा निकल आए और आप कह रहे हैं कि ओहो
ہم نے تو پھل کی خواہش کی تھی، یہ تو لگے ہی نہیں ہے پھل۔ نہیں، اس پودا وہ تناور درخت بنے گا تو پھل دے گا، پھر آپ اس کی چھاؤں میں بیٹھ سکیں گے۔ اگر آپ وہ ننھے سے پودے کے اوپر ہی سارا اپنا انرجی سرو کریں گے اور اس کو ہلاتے جلاتے رہیں گے کہ پھل لگا ہے کہ نہیں لگا، تو کیا ہوگا، وہ درخت مرجھانا شروع ہو جائے گا۔ تو نئی عادات سیکھنے، ریلیشن شپ کو یعنی کہ ریپیئر ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے، تو جلد بازی نہ دکھایا کریں۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک اچھے راستے پر چل پڑے ہیں، ریلیشن شپ آہستہ آہستہ جو ہے وہ زخم اس کے مندمل ہونا شروع ہوں گے، آہستہ آہستہ آپ کو اس میں کامیابی ملنا شروع ہو جائے گی، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ درخت بنیں گے۔ کچھ باتیں اور کچھ ڈیڈز آپ کی ایسی ہوتی ہیں جن کا اثر آپ کی آنے والی نسلیں جو ہے وہ کھائیں گی، اس درخت کا پھل وہ کھائیں گی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، جلد بازی میں کیا ہوا کوئی کام بھی اچھا نہیں ہوتا، اس کے آپ لانگ ٹرم افیکٹس نہیں ہوتے۔ تو اگر آپ کو کوئی اچھا مشورہ ملے، آپ کے دل کو کسی کی کوئی بات چھو جائے، اس پہ تھوڑا عرصہ عمل کریں۔ آپ دیکھیں اگر وہ بات اچھی ہے تو اس کو پلیز آپ اپناتے رہیں، آپ کو لانگ ٹرم پہ اس کا رزلٹ ضرور ملے گا۔ جتنا آپ بے صبری سے کام لیں گے اور کہیں گے اچھا بھائی یہ والی حرکت بھی کر لی ہے، اس کا تو رزلٹ ہی نظر نہیں آیا، اتنے کوئک رزلٹس جو ہیں وہ آپ کو نہیں مل سکتے۔ جیسے آپ دیکھیں نا، اگر جو ہے وہ حالات قابو سے باہر ہو گئے ہیں تو وہ ایک دم سے تو نہیں ہوئے، اس کے پیچھے آپ دیکھیں تو باقاعدہ ہسٹری ہو رہی ہوتی ہے، ایک پوری ہسٹری موجود ہوتی ہے، تو اس پہ نظر رکھنا ضروری ہے۔ 360 ڈگری سے چیزوں کو دیکھا کریں، تبھی آپ کو نظر آئے گا کہ سلوشن کہاں پر ہے۔ جب تک آپ اپنے اندر کی کھڑکی نہیں کھولیں گے، آپ کو تازہ ہوا کا جھونکا محسوس نہیں ہوگا۔ چاہے جتنا بھی آپ دیکھیں نا خوبصورت گلاس ہو، آپ گلاس کے روم میں ہیں، آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ باہر جو ہے ویدر بہت اچھا ہے، لیکن آپ کو وہ مزہ نہیں آ رہا ہوتا جب تک آپ وہ کھڑکی نہیں کھولیں گے، تب تک آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ ویدر واقعی خوشگوار ہے یا صرف دیکھنے کی حد تک لگ رہا ہے۔ تو یہ چیز بڑی ضروری ہے، صبر سے کام لینا ہے، تحمل سے کام لینا ہے، اچھی عادات کو اپنانا ہے، لانگ ٹرم پہ آپ کو ضرور رزلٹس نظر آئیں گے۔ جب آپ اچھی عادات کا بیج بوتے ہیں، وہ پہلے پودا بنتا ہے، پودے سے وہ پھر ننا سا پیڑ بنتا ہے، اور پھر وہ جو ہے ایک تناور درخت بنتا ہے، اور اس تناور درخت کی آپ چھاؤں میں بیٹھ سکتے ہیں، اس پہ آپ جھولے ڈال سکتے ہیں، اس کا آپ پھل کھا سکتے ہیں، اور آپ کی آنے والی نسلیں بھی پھل کھا سکتی ہیں۔ تو اچھی باتوں سے آپ نے جلدی سے پریشان نہیں ہونا۔ میں اپنے پیشنٹس کی فیملیز کو بھی یہی کہتی ہوں کہ جو آپ کو فیملی کو باندھ کے رکھنے والی آپ کو جو ٹیکنیکس بتائی جاتی ہیں، آپ ان سے کوئک رزلٹس نہ دیکھنے کی خواہش کریں، ان کو پہلے آپ اپنے عادات میں شامل تو ہونے دیں۔ ابھی دیکھیں نا، ایک جو اچھی بات آپ کو بتائی جاتی ہے وہ ابھی آپ کی ہیبٹ میں شامل نہیں ہوئی، اور آپ بے چین ہو جاتے ہیں کہ بھائی رزلٹ ملے، تو اتنی بے صبریاں اچھی بات نہیں ہوتی۔ تو ہر بات کے لیے تھوڑے صبر کی ضرورت ہوتی ہے، تحمل کی ضرورت ہوتی ہے، تھوڑی سی جسے کہتے ہیں نا تپسیا کرنی پڑتی ہے، اس کے بعد جا کر مقام ملتا ہے، اور اس کے بعد جا کر آپ کو اپنی منزل نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ یہ دیکھیں، سب سے بڑی بات جو ہے، سب سے گہری بات جو ہے، احترام۔ ہر رشتے میں آپ احترام رکھیں، چاہے وہ رشتہ فیملی ممبرس کا آپس میں ہو، چاہے وہ ہمسایوں کے ساتھ رشتہ ہو، چاہے وہ جو آپ کے کو ورکرز ہیں ان کے ساتھ رشتہ ہو، چاہے آپ کے فرینڈز ہوں، بہن بھائی جو بھی ہیں، ہر بات کا جو ہے بیس جو ہے وہ احترام پر ہے۔ جیسے جیسے احترام ہوگا ویسے وہ رشتہ مضبوط ہوتا جائے گا، جیسے جیسے احترام کی کمی ہوگی وہ رشتہ ویک سے ویک ہوتا چلا جائے گا، فاصلے بڑھتے جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں بہت سارے خونی رشتوں میں بھی آپ کو فاصلے نظر آتے ہیں، کیونکہ ان کے درمیان احترام کا رشتہ باقی نہیں رہتا۔ تو کی آف ایوری ریلیشن شپ از رسپیکٹ۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میسج یہ دینے کی میں نے کوشش کی ہے کہ اچھی عادات کو اپنانے کی کوشش کریں، اور لانگ ٹرم پہ آپ اس کے رزلٹ کی توقع کریں، جلدی سے ہار مان کے نہ بیٹھ جائیں کہ یہ تو افیکٹو ہی نہیں ہے، اس کا تو اثر ہی نہیں ہونا۔ اوکے، تو ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگے تو مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر بہت اچھی لگے تو پھر میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے۔